तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिला, कलाम रहेगा कायम। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। नाजरीन, अभी हमने अहदनामे की कुतब में से याकूब के ख़त का मुताला कर रहे हैं। ये अमली रास्तबाजी का ख़त है और हम इसके चौथे बाब पर हैं। प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले मैं स्टूडियो में आए खुदा के खादमीन का खैर मकदम करूंगा, डॉक्टर फैज़ फवाद और डॉक्टर मुहीब का। आप दोनों को खुशामदीद। बहुत शुक्रिया। और स्टूडियो में आए दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। नाजरीन, अपनी बाइबल मुक़द्दस खोलिए और मुताले में हमारे साथ शरीक हों। और अगर आपका आज की किस्त से मुतल्लिक कोई सवाल हो तो हमें लिख भेजिए, हम इसका जवाब आपको ज़रूर देंगे। मिलते हैं एक वक्फे के बाद। फिर से खुशामदीद। शुक्रिया भाई। गुज़िश्ता किस्त में हमने जाना कि याकूब ने लोगों को तौबा की दावत दी। हमने खुदावन के पास लौटने के मराहिल पर बात की। इसमें लिखा है, रो और मातम करो, हंसी का ताल्लुक ज़नाकारी से है कि उनकी हंसी मातम में बदल जाए। खुदावन के सामने फिरौतनी करो। आज हम 11वीं आयत से शुरू करेंगे। अभी मैं चंद आयात पढ़ूंगा, उसके बाद डॉक्टर फैज़ आपसे सवाल करूंगा। ए भाइयों, एक दूसरे की बदगोई ना करे। जो अपने भाई की बदगोई करता या भाई पर इल्ज़ाम लगाता है, वो शरीयत की बदगोई करता और शरीयत पर इल्ज़ाम लगाता है, तो शरीयत पर अमल करने वाला नहीं बल्कि उस पर हाकिम ठहरा। शरीयत का देने वाला और हाकिम तो एक ही है, जो बचाने और हलाक करने पर कादिर है। तो कौन है जो अपने पड़ोसी पर इल्ज़ाम लगाता है? उसने बदगोई के मुतल्लिक बात की डॉक्टर फैज़। मैं इसके मानी जानना चाहता हूँ, उसने ईमानदारों को तंबीह क्यों की? 11वीं आयत में याकूब रसूल ने तंबीह की कि दूसरों की बदगोई ना करें, यानी कि अपने भाइयों की बुरी चीज़ों का बयान ना करें, उनके खिलाफ कोई बात ना करें। जो सच ना हो, ये अच्छी बात नहीं कि उनके खिलाफ कोई ऐसी बात करें जिसकी वजह से उनको नीचा दिखाकर खुद को उनसे बेहतर करें, उनसे बेहतर दिखाएं। खुदा को ये नापसंदीदा है। जब मैं ये आयत पढ़ूं तो मुझे दाऊद याद आ जाता है। हम इससे सीखते हैं कि दाऊद ने क्या किया था। वो एक गार में गया और वहां साउल भी था। जब साउल का ध्यान ना था तो दाऊद ने उसके जुब्बे का दामन काटा। उसका हाथ या उसकी उंगली या उसका गला नहीं, सिर्फ जुब्बे का दामन, ताकि साउल पर ये जाहिर करे कि वो उसकी जान भी ले सकता था, लेकिन उसने उसके जुब्बे का दामन ही काटा। पर दाऊद का दिल बेचैन हुआ कि उसने ऐसा क्यों कर किया, और इसीलिए जब साउल गार से निकलेगा तो लोग उसके बारे में बातें करेंगे कि वो ध्यान ना दे सका, वो खुद को ना बचा सका, यानी लोगों की नज़र में गिर जाना। यानी कि दाऊद को ये सोचकर बहुत बेचैनी हुई कि वो लोगों की नज़र में गिर जाएगा। हम अक्सर अपने भाइयों की बदगोई करते हैं, पर हमारा दिल बेचैन नहीं होता, और ये अच्छी चीज़ नहीं है। ईमानदार ऐसा करते हैं, और याकूब ने उन भाइयों को कहा, अक्सर ईमानदार इस बुराई में गिर जाते हैं। जब कोई ईमानदार ऐसा करे तो वो शरीयत पर इल्ज़ाम लगाता है, जैसा कि दूसरे बाब की 8वीं आयत में लिखा है कि बादशाही, शरीयत का बादशाह या बादशाह की शरीयत। और जब हम इसकी पैरवी करें तो हम भी बादशाही की तरह हो जाते हैं। तो अपने पड़ोसी से अपने बराबर मोहब्बत रख। बस अगर हम अपने पड़ोसी से अपने बराबर मोहब्बत ना रखें और उनकी बदगोई करें तो लोगों की नज़र में उनको नीचा दिखाते हैं, और फिर कहते हैं कि शरीयत में ये हुक्म है, और शरीयत पर इल्ज़ाम लगाते हैं कि वो अच्छी नहीं, बल्कि शरीयत हम पर इल्ज़ाम लगाती है कि हम इस काबिल नहीं कि उस पर इल्ज़ाम लगाएं।
जी अगर कहिए। हमारी आंखें महज लोगों की बुराई को देखें तो ये शहाना इखलाक नहीं है। जैसा कि डॉक्टर फयाज ने कहा है, खुदावंद हमें बढ़ाना चाहता है कि हमें अच्छे और उम्दा असूल सिखाए। मसीह में अपने भाई को देखने के लिए हम फजल के मीठे फल को देखें जो उसके अंदर है और खुदावंद का शुक्र करें। हम अपने अंदर झांक कर अपनी कमजोरियों पर नजर करें, दूसरों के ऐब ना ना देखें। देखें। हमारे दरमियान कोई ऐसा नहीं जो कामिल है, सब एक हैं। खुदा हमारा शाफी है। हम अपनी आंखों से दूसरों की अच्छाइयों को देखते हैं, खुद को देखें और कहें, खुदावंद मेरी रूह को महफूज रख, मैं कमज़ोर हूँ, मेरा सहारा बन। पर अपने भाई की पीठ पीछे उसकी बदगोई ना करें। गलतियों में लोगों ने ऐसा किया, पालूस रसूल ने उनको मना किया। लेकिन अगर तुम एक दूसरे को काटते और फाड़ खाते हो तो खबरदार रहना कि एक दूसरे का सत्यानाश न कर दो। हमें तौबा करने की ज़रूरत है। यहाँ से लेकर 10वीं आयत तक लोगों को तौबा की दावत दी गई। ईमानदार होते हुए हमें हर मर्तबा तौबा करने की ज़रूरत है। यहाँ अपने भाइयों की बुराई करने का तस्करा हुआ कि उनके बारे में बात ना करें, उनको खुदाउन के हजूर रखें, खुदाउन को सौंपें। उसने बदगोई और इल्ज़ाम की बात की, लेकिन बहुत ही संजीदा अल्फाज इस्तेमाल किए। अगर तू शरीयत पर इल्ज़ाम लगाता है तो शरीयत पर अमल करने वाला नहीं बल्कि उस पर हाकिम ठहरा। शरीयत का देने वाला और हाकिम तो एक ही है जो बचाने और हलाक करने पर कादिर है। तू कौन है जो अपने पड़ोसी पर इल्ज़ाम लगाता है? 12वीं आयत पर अपनी राय दीजिए। खुदा अदालत करता है। पैदाइश 18वें बाब में जब खुदावंद ने अब्राहम से सदूम की अदालत करने की बात की तो अब्राहम ने कहा, क्या तमाम दुनिया का इंसाफ करने वाला इंसाफ ना करेगा? उसके पास कुल इख्तियार है और अदालत सिर्फ खुदा ही का काम है। हम अपने भाई पर या शरीयत पर इल्ज़ाम न लगाएं। शरीयत का देने वाला और हुक्म तो एक ही है, वो नहीं जो शरीयत के अहकामात को तोड़ते हैं। तू कौन है जो अपने पड़ोसी पर इल्ज़ाम लगाता है? जी। रोमियो 14 बाब में उसका कायम रहना या गिर पड़ना उसके मालिक ही के मुतल्लिक है। खुदा की अदालत का म्यार इंसान से बहुत मुख्तलिफ है। सही। मैं कहना चाहता हूँ कि याकूब के ख़त और पहाड़ी वाज में बहुत सी मुमासलत मौजूद है। यसु ने फरमाया, ऐबजोई ना करो कि ऐबजोई तुम्हारी ना भी करो, ऐबजोई ना ना जाएगी। की जाए। जब मैं किसी की ऐबजोई करूं तो ये ऐसा है कि मैं खुदा की जगह ले लेता हूं कि मैं उस शख्स की अदालत करूंगा। ठीक है? डॉक्टर फैज़ 13वीं आयत से उसने एक बहुत ही अहम बात की, जैसे कि मैनेजमेंट में मकसद को कायम करना बहुत अहम है। आपका एक मकसद हो और वो मकसद बहुत अहम हो, उसके मुताबिक आप मनसूबाबंदी करें। और ये कहना गलत नहीं कि 2 सालों में ये करूँगा। इसके लिए अपने मकासद को कायम कीजिए। फिर बड़ा मकसद हो जो बहुत अहम है, यही मैनेजमेंट है। यहाँ लोगों ने मंसूबा बनाया और कहा, तुम जो ये कहते हो कि हम आज या कल फलां शहर में जाकर वहाँ 1 बरस ठहरेंगे और सौदागरी करेंगे, नफ़ा उठाएंगे और ये जानते नहीं कि कल क्या होगा। जरा सुनो तो, तुम्हारी जिंदगी चीज ही क्या है? बुखारात का सा हल है, अभी नजर आए और फिर गायब हो गए। जो कल के लिए या अगले साल के लिए मंसूबाबंदी करते हैं, इसमें क्या खतरा है? खुद एतमादी उनके लिए खतरा है और वो अपनी मर्जी के मंसूबे के मुताबिक सब कुछ चाहते हैं। खुदावंद से दूर होते हुए उस पर भरोसा नहीं करते और उन्होंने उसका जिक्र भी नहीं किया क्योंकि उन्होंने अपने तमाम मंसूबा जात बनाए। तुम जो ये कहते हो और वो कहते हैं कि हम ये करेंगे पर नहीं जानते कि कल क्या होगा। वो अपने लिए बड़े मंसूबे बांधते हैं कि नफ़ा कमाएंगे, हम आज या फिर कल जाएंगे और वो वक्त मुकर्रर करते हैं, या फिर कहते हैं कि हम आज या कल फलां शहर में जाकर वहाँ पर 1 बरस ठहरेंगे और वो अपने काम के लिए मंसूबे बनाते हैं कि वो सौदागरी करेंगे और नतीजे भी निकालते हैं कि हम नफ़ा उठाएंगे। तुमसे ये किसने कहा? अमसाल 27 में लिखा है कि कल की बाबत घमंड न कर क्योंकि तू नहीं जानता कि एक ही दिन में क्या होगा। जैसे दौलतमंद बेवकूफ़ था, उसने कहा कि मेरे पास इतनी दौलत है और मैं इसको बढ़ाऊंगा। उसने कारोबार किया,
دیکھیں، کاروبار کرنا غلط نہیں، لیکن خدا سے الگ ہونا یا خدا اس سے سے جدا ہونا جدا۔ غلط ہے۔ امثال میں لکھا ہے، سارے دل سے خداوند پر توکل کر اور اپنے فہم پر تکیہ نہ کر۔ انہیں اس بات پر اعتماد ہے کہ اس میں الہی عمل و دخل نہیں ہے۔ خدا سے آزاد، اور انہوں نے نقصان کے بارے میں کبھی خیال نہیں کیا۔ انہیں خدا کی ضرورت نہیں، کیونکہ انہیں اپنی قابلیت پر بھروسہ ہے اور وہ خود کو بہتر سمجھتے ہیں۔ وہ خود پر بھروسہ کرتے ہیں، اور انہوں نے اس کام کے لیے خدا سے دعا نہیں کی کہ وہ ان کے کام میں برکت ڈالے۔ ٹھیک ہے ڈاکٹر محب، یعقوب 4 باب کی 14ویں آیت ہے، اور یہ جانتے نہیں کہ کل کیا ہوگا، ذرا سنو تو تمہاری زندگی چیز ہی کیا ہے، بخارات کا سا حال ہے، ابھی نظر آئے اور ابھی غائب ہو گئے۔ یہ ایک چھوٹا سا جملہ ہے، اس میں ہماری زندگی کی تمام حقیقت بیان کی گئی ہے۔ اول یہ مختصر ہے کہ بخارات دھوئیں سے بھی نازک ہوتے ہیں، وہ جلد ہی غائب ہو جاتے ہیں۔ انسان کی زندگی ایسی ہی ہے۔ ہماری عمر کے معیار 70 برس ہیں، یا قوت ہو تو 80 برس، تو بھی ان کی رونق محض مشقت اور غم ہے۔ کہتے ہیں کہ زندگی ایک کہانی کی مانند ہے، کیونکہ وہ جلد جاتی رہتی ہے اور ہم اڑ جاتے ہیں۔ زندگی مختصر ہے، یہ ہم کسی چیز پر بھروسہ نہیں کر سکتے، کل پر بھی نہیں کر سکتے۔ انہوں نے آج اور کل کی بات کی، نہ کل نہ آج ہم نہیں جانتے کہ کیا ہوگا، کہ ہماری زندگی کتنی ہے۔ اس دولت مند بے وقوف کہانی میں یہی لکھا ہے۔ اس نے کہا کہ اپنی کوٹھیاں ڈھا کر انہیں بڑی بناؤں گا اور ان میں اپنا سارا اناج رکھ لوں گا، اور اپنی جان سے کہوں گا، اے جان، تیرے پاس بہت برسوں کے لیے سارا مال جمع ہے، جا کھا پی اور خوش رہ۔ پر اس کو ایک آواز آئی، اس کے لیے کوئی کل نہیں، اسی رات تیری جان تجھ سے طلب کر لی جائے گی، بس جو کچھ تو نے تیار کیا ہے وہ کس کا ہوگا، وہ کس کا ہوگا۔ کرمل کے نابال کے پاس ہزاروں مویشی تھے، جب داؤد نے اس کو پیغام بھیجا، تیری اور تیرے گھرانے کی اور تیرے مال اسباب کی سلامتی ہو۔ وہ ضیافت کرتا تھا، خداوند نے اسے برکت دی تھی۔ داؤد نے کہا، جو کچھ تیرے ہاتھ میں آئے اپنے خادموں کو اور اپنے بیٹے داؤد کو عطا کر۔ اس نے ان کو بے عزت کر کے لٹا دیا۔ کہانی کے آخر میں بائبل مقدس فرماتی ہے، جو سلامتی سے رہ رہا تھا، اس کے گھر میں سلامتی تھی۔ خداوند نے نابال کو مارا اور وہ مر گیا۔ جی، خداوند نے اس کو مارا اور وہ مر گیا۔ صحیح۔ داؤد کی جان کو خطرہ تھا، پر وہ جیتا رہا، اور نابال جو سلامتی سے رہتا تھا وہ مر گیا۔ صحیح۔ کوئی انسان اپنی زندگی کے لیے کچھ نہیں کہہ سکتا۔ یہ مختصر ہے، ہر کسی کو مستقبل کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ نعومی کے شوہر علی مالک نے بھی ایسا ہی کیا۔ وہ مواب کے ملک میں گیا تاکہ قحط سے بچ سکے، اور فرات کے ملک میں وفات پائی۔ ٹھیک ہے، تمہاری زندگی چیز ہی کیا ہے، بخارات کا سا حال ہے۔ جی، ابھی نظر آئے، ابھی غائب ہو گئے۔ یہ پیغام تمام ناظرین کے لیے ہے۔ زندگی طویل ہو یا پھر مختصر، بخارات جیسی ہے۔ کوئی شخص کتنا بھی عظیم ہو، دنیا کے جس بھی تخت پر مسلط ہو اور بہت عرصے سے کسی مقام پر فائز ہو، اس کی زندگی بھی بخارات کی سی مانند ہے، جیسے کہ ابھی نظر آئے، ابھی غائب ہو گئے۔ لیکن ناظرین، بتانا چاہوں گا کہ ابدی زندگی میں جب ہم مسیح کو قبول کرتے ہیں تو ابدی زندگی پاتے ہیں۔ ایمان میں داخل ہو کر بے شک زمینی زندگی ختم ہو جائے، ہم خدا ان کے ساتھ رہتے ہیں۔ ابھی ہم ایک رپورٹ دیکھیں گے، اس کے بعد مطالعے میں آگے بڑھیں۔ کچھ سوچتے ہیں کہ خدا کا فضل کافی نہیں، پر میں ناظرین کو بتانا چاہتا ہوں کہ خدا کا فضل کافی ہے۔ آپ اس کو تھامے رہیں۔ انسان پانی کے چشمے کے پاس ہونے کے باوجود بھی پیاسا مر سکتا ہے۔ زندہ رہنے کے لیے اس میں سے پانی پینا ضروری ہے۔ ہم پانی یا صابن پر الزام نہیں لگا سکتے کہ دنیا میں لوگ ناپاک ہیں۔ یہ ان کے لیے ہے جو پاک ہونا چاہتے ہیں۔ خدا مغروروں کا مقابلہ کرتا ہے، مگر فروتنوں کو توفیق بخشتا ہے۔ ہم ایک برتن ہیں جس میں خدا کا فضل بھر جانا چاہیے، اور یہ خاکساروں کے لیے ممکن ہے۔
یوں کہنے کی جگہ تمہیں یہ کہنا چاہیے کہ اگر خداوند چاہے تو ہم زندہ بھی رہیں گے اور یہ یا وہ کام بھی کریں گے۔ ہم اپنی زندگی کے منصوبوں اور خداوند کی مرضی میں فرق کیسے کریں؟ ٹھیک ہے، ہم خداوند کی مرضی اور اپنی منصوبہ بندی میں فرق کو کس طور پر واضح کر سکتے ہیں؟ دیکھیں، میں اس آیت کو بیان کروں گا جو ہمیں اس موضوع کو سمجھنے میں مدد کرے جی۔ گی۔ یوں کہنے کی جگہ تمہیں یہ کہنا چاہیے، اور میں 13ویں آیت سے اس کو جوڑوں گا۔ تم جو یہ کہتے ہو انہوں نے کچھ کہا، اور یقیناً ان کا کہنا غلط ثابت ہوا۔ انہیں کہنا چاہیے اگر تھا خداوند کہ چاہے۔ اگر خداوند چاہے تو ہم زندہ رہیں گے۔ در حقیقت ہم اس آیت کو اکثر غلط استعمال کرتے ہیں۔ اس سے مراد یہ نہیں کہ میں کچھ کرنا چاہتا ہوں، بلکہ خداوند کی مرضی ہو تو میں ضرور کروں گا، جب تک کہ خداوند میری جان نہ لے، یعنی میں مر جاؤں میں وہ ضرور کروں گا اگر زندہ ہوں تو، شرط یہ ہے کہ میں نے زندہ اس کو رہتا کرنے کا ہوں کہ ارادہ نہیں۔ کیا۔ اس آیت کے یہ معنی نہیں۔ اس آیت میں یہاں پر واضح لکھا ہے کہ اس کی جگہ تمہیں کیا کہنا چاہیے۔ آپ کو کہنا ہے کہ اگر خداوند چاہے، اگر خداوند چاہے تو۔ کچھ بھی کرنے سے پہلے اس بات کو جان لیں کہ اس میں خدا کی مرضی شامل ہے یا نہیں۔ اگر خدا کی مرضی اس میں شامل ہو تو میں اپنی زندگی میں وہ کام کروں گا، اور ہو سکتا ہے کہ میں زندہ اس کی مرضی نہ ہو۔ خداوند چاہے تو میں زندہ بھی رہوں گا اور اس کا کام بھی کروں گا۔ وہ کام کروں گا جو خداوند مجھ سے کروانا چاہتا ہے۔ اور میں خداوند کی مرضی کو کیسے جانوں؟ یہ ایک مختلف موضوع ہے، پر خدا کی مرضی کو جاننا ضروری ہے۔ میں 4 لفظوں میں اس کو بیان کروں گا کیونکہ زیادہ وقت نہیں ہے۔ جی۔ قدوس، اندرونی احساس، لوگ اور واقعات۔ صحیح۔ ہم دعا کریں اور خداوند کے ساتھ مطلب خدا کے ساتھ رشتہ قائم رکھیں۔ رشتہ رکھنا، اس کی حضوری میں رہنا، اور تب ہم اس کی مرضی جانتے ہیں۔ خدا ہماری سمجھ ناکافی ہے، پر خدا کی مرضی میں خوشی، شادمانی اور سلامتی بھی موجود ہوتی ہے۔ یہ خداوند کی آواز احساس ہے۔ یہ جسم کے خلاف ہے۔ ہم اپنے خدا کی مرضی کو سمجھتے ہیں تو خوشی کو محسوس کرتے ہیں، اور روحانی لوگوں کے وسیلے ہمیں اس کی تصدیق ہو جاتی ہے کہ یہ خداوند کی آواز ہے۔ مگر یہ تربیت الٹ نہیں ہو سکتی، اور ہم واقعات سے شروع کر سکتے ہیں؟ ایسا بالکل نہیں ہو سکتا۔ ہم واقعات سے شروع نہیں کر سکتے۔ واقعات؟ جی، پاک سے شروع ہمیں کریں۔ قدوسیت سے شروع جی ہاں، کرنا پاک سے شروع کرنا ہے۔ خدا کے ساتھ حقیقی رشتہ قائم کریں۔ ڈاکٹر محیب پھر 16ویں آیت میں لکھا ہے، مگر اب تم اپنی شیخی پر فخر کرتے ہو، ایسا سب فخر برا ہے۔ شیخی پر فخر کرنا برا ہے۔ ان الفاظ سے ہم کیا سیکھتے ہیں؟ یہ نفسانی فخر اور شیخی ہے، اس میں انسان اپنی کامیابی اور برائی تلاش کرتا ہے۔ جسمانی خواہشات، اپنی کامیابی۔ در حقیقت خدا مغروروں کا مقابلہ کرتا ہے۔ غرض جو فخر کرے وہ خداوند پر فخر کرے، بلکہ لکھا ہے کہ تیرے پاس کون سی ایسی چیز ہے جو تو نے دوسرے سے نہیں پائی، اور جب تو نے دوسرے سے پائی تو فخر کیوں کرتا ہے کہ گویا نہیں پائی۔ مجھے کچھ کردار یاد ہیں جو خود پر بہت فخر کرتے تھے، بے شک ان کا انجام بھی دھول اور مٹی ہی تھا۔ انسان کو اپنی اہمیت کا احساس ہونا ضروری ہے۔ نبوکت نظر بادشاہ نے بابل کے دیواروں کے درمیان چلتے ہوئے کہا، کیا یہ بابل عظیم نہیں جس کو میں نے اپنی توانائی کی قدرت سے تعمیر کیا؟ کیا دارالسلطنت اور جاہ و جلال کا نمونہ ہوگا؟ اخویریس بادشاہ نے 180 تک ضیافت کی۔ تصور کریں، لگاتار 6 مہینے کی ضیافت۔ سلطنت کے سب عظیم لوگوں کے لیے ضیافت رکھی کہ اپنی سلطنت کی شان و شوکت، اپنا جاہ و جلال ظاہر کرے۔ حامان بھی جو وزیر اعظم تھا، اس نے اپنے فرزندوں کی کثرت اور اپنی شان و شوکت کا قصہ کہا، لیکن یہ خدا کی مرضی کے خلاف تھا۔ یہ شیخی پر فخر کرنا ہے، اور حامان ان کے آگے اپنی شان و شوکت اور فرزندوں کی کثرت کا قید کہنے لگا، اور کس طرح بادشاہ نے اس کی ترقی کی اور اس کو عمرہ اور بادشاہی ملازموں سے زیادہ سرفراز کیا، یہاں تک کہ آستر نے صرف بادشاہ اور حامان کی ضیافت کی تھی۔ اس عظمت کے باوجود بھی کوئی فرق نہیں پڑا۔ تو پھر کیا ہوا؟
اس نے کہا مرد کی میرے سامنے نہیں جھکا، یہ ظاہر کرتا ہے کہ وہ اندر سے خالی تھا، اس کو اطمینان نہ تھا۔ اونچا مقام ہونے کے باوجود بھی باطل انسان ہے، انسان کبھی بھی کسی چیز سے خوش نہیں ٹھیک ہو ہے پاتا۔ ڈاکٹر فیض مجھے 17ویں آیت حیران کن لگی۔ اس میں گناہ کے متعلق لکھا ہے، چوتھے باب میں دنیا سے دوستی کرنے کو گناہ کہا گیا ہے، یہ دنیا کی نجاستیں ہیں۔ پھر یہاں لکھا ہے بس جو کوئی بھلائی کرنا جانتا ہے اور نہیں کرتا اس کے لیے، اس کے معنی کیا ہیں؟ پس جو کوئی بھلائی کرنا جانتا ہے اور نہیں کرتا اس کے لیے گناہ ہے۔ میں چاہوں گا کہ آپ اس کی وضاحت کیجیے۔ دیکھیں بھائی، میں یہاں پر یہ کہنا چاہوں گا کہ بھلائی کرنا خدا کی مرضی ہے، پر لوگ حیران ہوتے ہیں کہ اس کے پہلے کیے درج کاموں سے کیا رابطہ ہے۔ ہم نے پہلے یہ الفاظ پڑھے کہ اگر خداوند چاہے تو، اگر میں زندہ رہوں تو اپنی مرضی میں خدا کی مرضی کو پورا کروں گا۔ پر جو جانتا ہے کہ خدا کی مرضی بھلائی کرنا ہے، پر جانتے ہوئے وہ خدا کی مرضی کو پورا نہیں یہ کرتا، گناہ وہ ہے۔ گناہ کرتا ہے۔ یہاں گناہ سے مراد اپنی مرضی پورا کرنا ہے، اور یہ گناہ کی سادہ وضاحت ہے کہ ہم خدا سے جدا ہو کر عمل کرتے ہیں، خدا کی مرضی کو پورا نہ کریں، خدا ہم سے کچھ کرنے کو کہے اور ہم نہ کریں، یہ گناہ ہے۔ یہ وہ نہیں جو اس کو نہیں جانتے، بلکہ وہ ہیں جو جانتے ہیں پر نہیں کرتے، ان کے لیے یہ گناہ ہے۔ اس نوکر کی ماں نے جو مالک کی مرضی کو جانتا تھا پر اس نے اس کی مرضی پوری نہ کی، جو اس کی مرضی نہیں جانتا اور اس کو نہیں جانتا، اس کو بھی سزا ضرور ملے گی، لیکن جو مالک کی مرضی کو جانتا ہے لیکن اسے پورا نہیں کرتا، وہ سچ میں زیادہ سزا پائے گا۔ یہاں یوں لکھا ہے کہ اس نے گناہ کیا، حالانکہ اس نے خون یا زنا نہ کیا۔ اس نے خدا کی مرضی پوری نہ کی، حالانکہ وہ جانتا تھا کہ خدا کی مرضی کیا ہے، لیکن اس کو نہ کرنا گناہ ہے۔ اور اس سے مجھے زندوں کی عدالت یاد آتی ہے۔ وہ کہیں گے کہ خداوند ہم نے کچھ نہیں کیا، ہمیں سزا نہ دے، پر خداوند فرماتا ہے میں بھوکا تھا اور تم نے کھانا کھانا نہیں دیا۔ نہیں دیا، میں پیاسا تھا اور تم نے پانی نہیں دیا، میں بیمار تھا تم نہیں آئے۔ انہوں نے برائی نہیں کی پر انہوں نے بھلائی بھی نہیں کی، اور جی، خدا کے حضور ان کی عدالت کی یہی وجہ بنی۔ یہ بہت ہی مخصوص معیار ہے، یہ خاص معیار ہے۔ خدا کی مرضی پوری نہ کرنا گناہ ہے۔ ایسے لوگ ہیں جو خدا کی مرضی سے الٹ کرتے ہیں اور یہ گناہ ہے، لیکن خدا کی مرضی پورا نہ کرنا یعنی بھلائی نہ کرنا بھی گناہ ہے۔ پھر ہم کیسے رہیں ڈاکٹر محب؟ جی، ہم اس خوبصورت خیال کی طرف توجہ دیں جس کے متعلق ابھی بات ہوئی تھی، جو بھلائی نہ کرے جو خدا چاہتا ہے وہ بھی گناہ کرتا ہے۔ بے وقوف قواریوں کی مانند ان کے لیے دروازہ بند ہو گیا تھا کیونکہ وہ اپنی مشعل میں تیل نہیں لائی تھی۔ میں ڈاکٹر محیب کی بات میں اس کا اضافہ کروں گا، جو نور کے پھیلنے میں مدد نہ کرے وہ تاریکی کو پھیلاتا ہے۔ بے شک جب میرے پاس نور ہے تو اس کو چمکنے دیں، اگر میں اس کو نہ بانٹوں تو تاریکی کو پھیلاؤں گا۔ کیا کہیں گے؟ دانیل نے بیلتشزر بادشاہ سے کہا، اور اس خدا کی تمجید نہ کی جس کے ہاتھ میں تیرا دم ہے اور جس کے قابو میں تیری سب راہیں ہیں۔ صرف یہ نہیں کہ اس نے پتھر اور لکڑی کے بنے بتوں کی عبادت کی، بلکہ خدا کے گھر کی طرف لے گیا اور ان میں مے نوشی کی تھی۔ لیکن یہ بہت اہم ہے، اس کو یہ کرنا چاہیے تھا، اس خدا کی تمجید نہ کی جس کے ہاتھ میں تیرا دم ہے۔ ٹھیک ہے، ہم پروگرام کے اختتام پر پہنچ چکے ہیں۔ آئیے مہمانوں سے ان کی رائے جانیں۔ خوش آمدید۔ یعقوب رسول نے 11ویں آیت میں فرمایا، اے بھائیو ایک دوسرے کی بدگوئی نہ کرے۔ بدگوئی کیا ہے؟ بدگوئی سے مراد کسی کی برائی کو دوسروں کے سامنے بیان کرنا، بے شک وہ اس میں موجود ہو لیکن لوگوں کے سامنے اس کا بیان کرنا بدگوئی ہے۔ جی، کیا کہیں گے آپ؟ صحیح۔ 17ویں آیت سے سوال ہے، پس جو کوئی بھلائی کرنا جانتا ہے اور نہیں کرتا اس کے لیے یہ گناہ ہے۔ تو گناہ کیا ہے؟ گناہ کے معنی ایسے ہی ہیں جیسے باہری دنیا بیان کرتی ہے۔ دنیا کہتی ہے کہ ہم گناہ کرتے ہیں، حسد خون کرتے ہیں، یہ گناہ ہے، اور
बाइबल मुकद्दस हमें सिखाती है जो भलाई करना जानता है और नहीं करता वो गुनाह करता है। जी, गुनाह। और भलाई करना खुदा की मर्जी जी। पूरी करना है। बिल्कुल ठीक कहा। बिल्कुल आप सही। सबका शुक्रिया और खादमीन का भी शुक्रिया। शुक्रिया। अजीज नाजरीन, याकूब 4:14 में इंसान की जिंदगी की तारीफ है। तुम्हारी जिंदगी चीज ही क्या है? बुखारात सा हाल है, अभी नजर आए अभी गायब हो गए। अजीज भाइयों, आप अगले 10 साल की मनसूबाबंदी करते हैं, क्या नहीं जानते कि आपकी जिंदगी बुखारात की सी है? मेरे अजीज भाइयों, अपनी इज्जत, दौलत और मुकाम से धोखा ना खाएं, क्योंकि ये जिंदगी आपको उलझा देती है। ये बुखारात की मानिंद है। क्या आप ये नहीं जानते कि आपकी जिंदगी बहुत ही मुख्तसर है और ये जिंदगी कभी भी खत्म हो जाएगी? अगर आज मेरी या आपकी जिंदगी खत्म हो जाए तो क्या आप अब्दियत के लिए तैयार हैं? क्या उस अब्दी जिंदगी का सोचा है जो खत्म नहीं होती? जब जमीन पर आपकी जिंदगी खत्म हो जाए तो क्या आसमान पर आपको जगह मिलेगी? आप सोचते हैं मैं इसका जवाब कैसे दे सकता हूँ? मैं जमानत नहीं दे सकता। मसीह के सलीब के काम पर भरोसा रखें, क्योंकि जो बेटे पर ईमान लाता है उसके पास जिंदगी है। अजीजों, अब्दियत के मुकाबले में जिंदगी बहुत ही मुख्तसर है। अपनी मुख्तसर जिंदगी की रंगीनियों में खोकर अब्दी जिंदगी को ना खो दें। ख्वाहिशात, दौलत, मुकाम, लड़ाई झगड़े, जंगें, इस मुख्तसर सी जिंदगी के लिए अब्दी जिंदगी को ना गंवाएं। मसीह के पास आएं, उसको कबूल करें तो वो जिंदगी बख्शेगा। जमीन पर आपकी जिंदगी खत्म हो जाएगी। मेरे अजीजों, आप आसमान पर उसके साथ अब्दी जिंदगी गुजारें। जब मसीह ईमानदारों को लेने आएगा तो आप उसके साथ आसमान पर जाएंगे। मेरे अजीजों, इसको मत खोएं। मैं याकूब 4 बाब की 14वीं आयत को दोहराता हूँ। तुम्हारी जिंदगी चीज ही क्या है? बुखारात का सा हाल है, अभी नजर आए अभी गायब हो गए। अगली किस्त में फिर मुलाकात होगी। खुदावंद आपको बरकत दे। واذكر جوده لا تنسي فذاك بحبه الأبدي لك اليوم كذا الأمس انتظري الرب يا نفسي يسوع قريب يميل إليك ويسمعك كذاك يجيب انتظري الرب ورحمته يريك عظمة قوته وإن تظنيه كوانا فذا للخير بحكمته انتظري الرب يا نفسي يسوع قريب يميل إليك ويسمعك كذاك يجيب فلم يخجل من نظر إليه ولم يفشل فالوجه أنار ورفعه وأعطى بطيب من يسأل انتظري الرب يا نفسي يسوع قريب يميل إليك ويسمعك كذاك तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया। तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती। मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम शिकस्ता दिलों को सुकून मिले। तारीकी दूर हो मेरी राहें रोशन कर दे अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे रिहाई दे कसरत से फल मिलाओ। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया। तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो।